السلام علیکم. اچھا یہ بچوں کے سردیوں کے گرم کپڑے ہیں، اس کا مال بھی آپ دیکھیں، میگا کمپنی کے، یہ بھی آپ دیکھیں، اس کا مال بھی آپ چیک کریں، جس بھائی کو چاہیے اور رابطہ کر سکتا ہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے. مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.